Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Inshallah, hum aaj Jalaluddin Rumi sahab ki philosophy pe kuch roshni dalenge. Inki khayalat pe kuch roshni dalenge. Jab Sufism aur Mysticism ki baat ho rahi ho, to Jalaluddin Rumi ka zikr hona bahut zaruri hai. Jalaluddin Rumi ki paidaish 1207 aur wafat 1273 hai. Jalaluddin Rumi sahab Persia mein paida hue magar zindagi ka beshta hissa inhone Turki ke andar guzara balki Turki mein logon ko Christianity se Islam ke daire mein lane mein Rumi ka bahut bada haath hai bahut bada kirdaar hai Rumi ka ye tasavvur ke ye khayal tha ke prayers aur meditation ke zariye yani ibadat aur tafakkur ke zariye hum apni rooh ke qareeb ho sakte hain اپنی روح کے قریب ہونے کا نتیجہ میں ہم اللہ سے قریب ہو سکتے ہیں بلکہ جلال الدین رومی کہا کہتے تھے کہ جب وہ بھی اپنی روح کے قریب ہوتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو خدا کے قریب محسوس کرتے ہیں رومی اپنے خیالات اکثر و بیشتر شاعری کے ذریعے پیش کرتے تھے اور شاعری کو موسیقی کے ساتھ جوڑتے تھے اور موسیقی کو رقص کے ساتھ جوڑتے تھے شاید آپ نے ورلی درویش کو سنا ہوگا دیکھا ہوگا یہ ترکی کے اندر ایک گول گول ایک خاص انداز سے جو گھومتے ہیں یہ ورلی درویشز ہیں جو بنیادی طور پر جلال الدین رومی کی خیالات سے ان کی فلسفی سے بہت متاثر ہیں رومی کا اثر یورپ کی سوچ پر بہت زیادہ نہیں ہوا جس طرح ابن سینا ابن عروس اور امام غزالی نے اپنے نقوش چھوڑے ہیں کیونکہ اس وقت یورپ ارسٹوٹل ریشنلزم اور گریک فلاسفر سے بہت متاثر تھا اور مسٹیسزم کو شاید اتنا تصور نہیں تھا ان کے دماغ میں اور نہ انہوں نے یورپ میں اتنا متاثر کیا جبکہ امام غزالی نے پرشیا ترکی اور مڈل ایسٹ کے اندر بہت اندر اپنے نقوش چھوڑے بہت متاثر کیا اور ایسٹرن فلاسفی جو ہے اور ایسٹرن فلاسفر جو مسلم فلاسفر جو ہیں وہ امام غزالی کی فلسفی سے بہت متاثر ہیں جن نے جو بڑے بڑے نام ہیں ان میں علامہ اقبال صاحب ہیں شاہ ولی اللہ دہلوی ہیں اس کے علاوہ امیر خسرو سلطان باہو شہباز قلندر سچا سرمد بھولے شاہ ایک لمبی لسٹ ہے جو جن کے نظام الدین اولیاء ایک لمبی لسٹ ہے جن کو رومی نے اپنی فلسفی کے ذریعے اپنے تھاٹ کے ذریعے بہت متاثر کیا رومی کا تصور یہ تھا کہ اس مادی دنیا میں ہر چیز فانی ہے ہر چیز تبدیلی کے عمل میں ہے ایوری تھنگ از فلوز جس طرح ایرسٹوٹل نے کہا تھا کہ پینٹیریا اسی طرح رومی کہتے تھے سب چیزیں مسلسل تبدیلی کے عمل میں ہیں صرف ایک ہستی ایسی ہے جس کے اندر تبدیلی نہیں ہے وہ ہمیشہ قائم ہے ہمیشہ تھی ہمیشہ ہی رہے گی وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات انسان بھی اس فانی سلسلے کی کڑی ہے انسان نے بھی زندہ ہونا ہے پھر مر جانا ہے انسان بھی فانی ہے انسان کو بھی ختم ہو جانا ہے انسان نے بھی اس مادی دنیا کا حصہ بن جانا ہے جو ہڈی اور ماس آج ایک انسان کو بناتی ہیں وہ کل اسی کائنات کا کوئی اور حصہ بن جائیں گی رومی کہتے ہیں یہ ماضی مستقبل کا جو تسلسل ہے اس میں صرف ایک چھوٹا سا لمحہ جو ہے وہ کسی بھی انسان کی زندگی ہے اس لمحے اس فانی لمحے کے اندر انسان خود جو ہے اس تبدیلی کے اس مسلسل تبدیلی کے تسلسل کا ایک حصہ بن جاتا ہے رومی کہتے ہیں ہمیں موت سے نہیں گھبرانا چاہیے کیونکہ جو موت جو ہے زندگی کی ناگزیر حصہ ہے جو چیز ہمیں موت کا شکار ہوتی ہے یا زندگی کا شکار ہوتی ہے وہ کسی اور شکل میں ایک اور زندگی اختیار کر لیتی ہے مثال کے طور پر ایک انسان جو ہے جو آج زندہ ہے یہ میں جو آج زندہ ہوں کل میں نہیں ہوں گا اس دنیا میں مگر یہ نہیں کہ جن چیزوں سے میں بنا ہوں جو میری مادی خصوصیات ہیں وہ ختم نہیں ہو جائیں گی بلکہ وہ کسی پودے کی شکل میں زندہ ہو جائیں گی میری ماس اور ہڈیاں جو ہیں اس کائنات کا ہمیشہ حصہ رہیں گی کل وہ کوئی اور شکل اختیار کر لیں گی رومی کہتے ہیں میں ایک مادی ذرہ تھا جب میری موت ہوئی تو ایک پودا بن گیا جب میری موت کی حیثیت سے موت ہوئی جب میری پودے کی حیثیت سے موت ہوئی تو میں ایک جانور بن گیا اور جب میری جانور کی حیثیت سے موت ہوئی تب میں ایک انسان بنا
رومی کہتے ہیں کہ اگر یہ مادی دنیا فانی ہے تو پھر اس فانی دنیا میں جو مادی مسئلے مسائل ہیں اس پر توجہ دینا شاید اتنا اہم نہیں کیونکہ تمام چیزیں فانی ہیں یہ دنیا بھی پوری فانی ہے تو فانی چیزوں پر توجہ دینے کے بجائے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس چیز پر توجہ دی جائے جو ہمیشہ تھی ہمیشہ رہے گی یعنی کہ روح اپنی روح پر تاکہ وہ خدا کے قریب ہو آ جائیں یعنی اپنی اسپریچول پہلو کے اوپر اپنی روحانی پہلو کے قریب آ جائیں یہی زندگی کا مقصد ہے وہ جو طریقہ بتاتے ہیں اپنی روح کے قریب ہو جانے کا اس طریقے کو وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم عقل کے ذریعے عقل کی قوت کے ذریعے استعمال کریں ہم منطقی قوت کو استعمال کریں بلکہ ہمیں ایموشن کی پاور کو استعمال کرنا چاہیے ہمیں اپنی روحانی قوت کو استعمال کرنا چاہیے ہمیں اپنے اندر وہ احساس پیدا کرنا ہوگا اس احساس کے ساتھ وہ احساس کس طرح سے اجاگر ہو سکتا ہے رومی کہتے ہیں وہ احساس موسیقی کے ذریعے شاعری کے ذریعے ڈانس کے ذریعے رقص کے ذریعے اجاگر ہو سکتا ہے یہ وہ چیزیں ہیں جو کسی انسان کو روح کو اجاگر کر سکتی ہیں اور روح کو اجاگر کرنے کے نتیجے میں احساسات کو اجاگر کرنے کے نتیجے میں ہمیں اس روحانی دنیا کے قریب پہنچا سکتی ہیں جو نتیجہ یہ ہوا کہ کل کے راستے کو چھوڑ کر ہمیں ذکر کا راستہ اپنانا چاہیے ذکر کے ذریعے ہم جو ہیں اس روحانی قوت کے قریب آ سکتے ہیں امام غزالی اس بارے میں دوسرا نقطہ نظر رکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ صوفیزم مسیزم تصوف سے آئی ہے جس کا مطلب ہے کہ دل کی پاکیزگی ہم کو اللہ کے قریب اس وقت تک نہیں لا سکتی جب تک ہم اپنے دل کو اللہ کے ذکر سے اللہ کے احکامات کے ماننے سے اس پر عمل کرنے سے دوسری دنیاوی بیماریاں جس میں دنیا سے بہت محبت دنیا کی چیزوں سے جلن حسد بغض کینہ اور دوسری بیماریوں سے اپنے آپ کو پاک کر لیں وہ قرآن شریف کی اس آیت کو بتاتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ دل کا سکون اللہ کی یاد میں ہے وہ اس قرآن شریف کی آیت کا ریفرنس بھی دیتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اس دن یعنی قیامت کے دن جب تمہاری دولت بچے تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیں گے سوائے ان لوگوں کے جو اللہ کے پاس قلب سلیم یعنی ساؤنڈ ہارٹ لے کر آئیں گے امام غزالی کی صوفیزم قرآن حدیث کے احکامات سے باہر نہیں نکلتی اس لیے دونوں کی صوفیزم میں کافی فرق ہے امام غزالی اپنی صوفیزم کو قرآن شریف حدیث اور ان کے تابع لاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ دل کی صفائی جو ہے وہ اصل میں اللہ سے قریب لانے کا نتیجہ ہے اللہ سے روحانی طاقت حاصل کرنے کا نتیجہ ہے جبکہ رومی کا نقطہ نظر ہے کہ دل کے قریب اللہ کے قریب آ سکتے ہیں جب آپ اپنی روح کے قریب آئیں اور روح پہ قریب آنے کا طریقہ یہ ہے رومی صاحب فرماتے ہیں کہ آپ شاعری کے ذریعے آ سکتے ہیں موسیقی کے ذریعے آ سکتے ہیں اور ڈانس کے ذریعے آ سکتے ہیں تو دونوں فلاسفرز کا ڈفرینٹ نقطہ نظر ہے اور رومی اس نظر میں اپنے آپ کو ڈفرینٹ پاتے ہیں اور امام غزالی اپنے آپ کو اللہ کے نزدیک اس لیے لانے کہتے ہیں کہ آپ قرآن شریف اور اسلام کے احکامات کو مانیں میں نے کوشش کی دونوں کا نقطہ نظر آخر میں بیان کر سکوں اگر کسی صاحب کو کوئی کوسچن ہے یا اور ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہے تو میں بہت خوش ہوں گا اگر وہ مجھے ای میل کر دے جزاک اللہ خیر خدا حافظ